अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। नाज़रीन, बात करेंगे कि ऑपरेशन बुनियान मरसूस मार्का हक में अजीम कामयाबी हासिल करने के बाद आज भी पाकिस्तान भर के अंदर यौम तशक्कुर मनाने का सिलसिला जारी है। और ऐसे मौके के ऊपर जहां भारत के साथ सीज़ फायर का आखिरी दिन है, लेकिन पाकिस्तानियों की जो सेलिब्रेशन है वो तो अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रही और बिल्कुल मुतमईन दिखाई देते हैं। अगरचे के वज़ीर ख़ारजा ने फ्लोर ऑफ द हाउस ये अनाउंसमेंट की थी कि भारत के साथ सीज़ फायर 18 मई तक तय पाया है। तो क्या ये सीज़ फायर आज के दिन ख़त्म हो जाएगा या इलानिया या गैर इलानिया तौर के ऊपर इसमें तोसी हो जाएगी? ये मामला आगे बढ़ेगा कैसे? अगरचे के जिस मकसद के लिए जिन कंडीशंस के ऊपर ये सीज़ फायर हुआ था उसके दो दीगर नुकात थे जिसके लिए एक न्यूट्रल मकाम का तयन करना, वहाँ पर मुलाकात होना और दीगर मामलात को मुज़ाकरात के ज़रिए से हल करना, उसके ऊपर नरेंद्र मोदी आने को तैयार नहीं है। तो ये मामला आने वाले चंद दिनों में क्या रुख इख्तियार करेगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे और आपको बताएंगे कि आलमी मंजरनामे के ऊपर पाकिस्तान ने एक नए सफ़र की शुरुआत करने की तैयारी कर ली है। अगरचे के आलमी दुनिया की तरफ से इस सारे मामले के ऊपर पाकिस्तान की मौक़िफ़ की बड़ी तईद हासिल रही है और अब वज़ीर ख़ारजा डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार कल अहम तरीन चाइना के 4 रोज़ा दौरे पर रवाना हो रहे हैं। उसके साथ साथ एक पार्लिमानी ग्रुप भी तश्कील दिया गया है जो पाकिस्तान के लिए सफारती सतह के ऊपर जाकर बातचीत करेगा, लॉबिंग करेगा। और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ साथ मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने भी पार्लिमानी इत्तेहाद का खैर मकदम किया है। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे और बात करेंगे कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए तवील अरसे तक कुर्बानियाँ दी हैं, जानी और माली कुर्बानियाँ, जिसको बयान करना शायद बहुत वक्त हो, लेकिन वही तालिबान की हुकूमत, इतलात ये आ रही हैं कि उन्होंने इस सारे मामले के ऊपर जो गुज़श्ता 15 से 20 दिनों में सारा मामला रहा, भारत और पाकिस्तान की मबैन जंग शुरू हुई, इस मामले के ऊपर गैर इलानी तौर के ऊपर अफगानिस्तान ने भी भारत का साथ दिया है। क्या वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की ये स्टेटमेंट दुरुस्त है? और ऐसा है तो क्या ऐसी वजूहात हैं कि अफगानिस्तान जो पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क है, पाकिस्तान की बेपनाह कुर्बानियाँ हैं, पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती करता हुआ दिखाई क्यों नहीं दे रहा? इसके ऊपर भी बात करेंगे और इसके साथ आपको बताएंगे कि पाकिस्तान ने तारीखी फतह पर भारतीय जारियत के खिलाफ डोजियर जारी कर दिया है। DGI इश्तियार ने मुख्तलिफ आलमी नशियाती इदारों से बात करते हुए वाज़ेह किया है कि भारत ने आबी जारियत की तो उसको बड़ा वाज़ेह अंदाज में दोबारा जवाब दिया जाएगा जिसका दहाइयों तक असर रहेगा। और पाकिस्तान ने आलमी सतह के ऊपर भारत को बेनकाब करने के लिए तमाम शवाहिद दुनिया के सामने पेश कर दिए हैं। उसके साथ बात करेंगे कि PTI के साथ जो हमारे सियासी सीज़ फायर है उसको यकीनी बनाने के लिए मुलाकातों का सिलसिला जारी है। बहुत सी खबरें आ रही हैं और ये खबर भी सामने आ रही है कि आने वाले दिनों में बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के लिए बर्फ़ जो है वो पिघलते हुए दिखाई दे रही है, उनकी मुश्किलात बतदरीज कम होने जा रही हैं। किस हद तक ये मुमकिन होगा? और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने भी ये उनकी एक स्टेटमेंट सामने है जिसके मुताबिक कौमी सलामती के लिए हर किस्म की सियासी तकसीम भुलाकर यक ज़बान होना खुश आइंद है। तो इन टॉपिक्स पर बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ होंगे सीनियर तज्ज़िया कलासा साहब, जबकि जूम पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राजा कमरुल इस्लाम साहब। राजा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपसे ही स्टार्ट करना चाहूँगा। सर, भारत के साथ सीज़ फायर का आखिरी दिन है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार साहब ने कहा था कि 18 मई की तारीख तय पाई थी। ये सीज़ फायर आगे एक्सटेंड कैसे होगी? ये कुछ हुकूमती सतह के ऊपर ये मामला कुछ कन्वे हुआ है कि सीज़ फायर एक्सटेंड हो गया है या इस इंटरनेशनल जो एक अंडरस्टैंडिंग है उसके मुताबिक ये सीज़ फायर इंटैक्ट रहेगा? कैसे ये दोनों मुल्कों के मबैन सीज़ फायर का ये मामला तय पाएगा? देखें, ये जो सीज़ फायर है ये कोई लिखे पढ़े किसी मुआहदे का नतीजा नहीं था और ना इसके कोई एक्सटेंड ना होने की वजूहात हैं और ना ही इसकी कोई परमानेंस की अभी इस वक्त वजूहात शामिल है। ये एक उस वक्त की एक आर्जी अरेंजमेंट थी कि जब भारत ने जाकर तो आलमी अदारों, आलमी ममालिक से, आलमी दुनिया से रब्ता किया और बिलखसूस अमेरिकन प्रेसिडेंट से, तो ये उनकी इंटरवेंशन थी। और पाकिस्तान का चूंकि इंटेंट हमेशा से, यानी जब से ये तलखी बढ़ी उस दिन से, पहलगाम वाक़े से, पाकिस्तान का मौक़िफ़ तो यही था कि एस्केलेशन हम नहीं करना चाहते, लेकिन अगर आपने की तो हम उसका जवाब देंगे। और पाकिस्तान ने उस जिम्मेदाराना मौक़िफ़ पे पूरी तरह पहरा दिया और फिर आखिर नतीजा वही निकला जो पाकिस्तान कह रहा था। लिहाजा ये चूंकि उन्हीं की तरफ से हुई थी और ये फिर उन्हीं की ड्राइव पे और उन्हीं के इनिशिएटिव पे हुई थी, बिल्कुल ठीक। और अब घोड़ा भी हाजिर है, मैदान भी हाजिर है। अगर फिर
भारत कोई ऐसी चीज करता है दोबारा जो कि यकीनन वो नहीं करेगा क्योंकि एक नतीजा उनको मिल चुका है, तो वो फिर तो खैर अलग बात है। बिल्कुल ठीक। लेकिन एक खतरा बहरहाल मौजूद है कि जो इस वक्त हिंदुस्तान में अंदरूनी तौर पर एक मौजूद है, प्रेशर है मोदी पे कि उसने जो इतनी बड़ा एक जुनून का मुजाहरा किया और एक बहुत बड़ा उसने फैसला कर लिया था इस इलाके को जंग की आग में धकेलने का, तो उसका जब नतीजा निकला तो वो उस प्रेशर के पेश नजर कुछ खतरा जरूर मौजूद है कि वो उस प्रेशर को रिलीज करने के लिए कोई मुहिम जोई ना करे। वरना इस जो 18 तारीख वाली है इसमें कोई ऐसा खतरा फौरी दरपेश नहीं है। बिल्कुल कि ठीक। ये कोई जंग बंदी रात को 12 बजे खत्म हो जाएगी। बिल्कुल ठीक। आगे बढ़ूंगा राज साहब, 10 मई के बाद आलमी मंजरनामा बिल्कुल यकसर तब्दील हुआ है और पहली मरतबा मेरी एज के लोगों ने ये देखा है, शायद आपको याद हो माजी के अंदर, तारीख पर आप नज़र भी रखते हैं, अमेरिका ने जिस तरीके के साथ इस सारे मामले के अंदर रोल प्ले किया है और अमेरिकी सदर ने अलान खुलेआम जिस तरीके से पाकिस्तान की सपोर्ट की है, पाकिस्तान के बारे में इजहार ख्याल किया है, पाकिस्तानी शानदार लोग हैं, ये नाकाबिले यकीन चीज़ें बनाते हैं और हर मामले के ऊपर रोल प्ले कर रहे हैं। और वो मामला जहाँ पे एक न्यूट्रल सालसी हमें दरकार थी कश्मीर के मामले के ऊपर, वो भी अमेरिका ने उसके ऊपर भी आगे बढ़कर हाथ थामा है। कुछ अर्से पहले तक हम देखते थे जब भी कोई ऐसा सिनेरियो होता था कि अमेरिका की तरफ से बड़ी जली कटी और बड़ी तल्ख और सख्त किस्म की स्टेटमेंट आया करती थी पाकिस्तान की कुर्बानियों के बावजूद, और ये तासुर भी रहा था कि चीन की तरफ, चीन का सीपेक प्रोजेक्ट के हवाले से भी अमेरिका की तरफ से रिजेंटमेंट, ये हालिया कुछ महीनों के अंदर एक बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है जिसकी रिफ्लेक्शन हमें पहलगाम फास्ट फ्लैग ऑपरेशन के बाद नजर आई अमेरिका और पाकिस्तान के तल्लुकात की मबैन। ये एक बड़ा ब्रेक थ्रू है। क्या माजी के अंदर भी कभी इतना सपोर्टिव और पॉजिटिव रोल अमेरिका की तरफ से रहा है, आपको कुछ याद पड़ता है? और अब जो हमें देखने को मौका मिल रहा है इसमें हमारी क्या खास एफर्ट्स थी? देखें, ये वो ब्रेक थ्रू है कि जब पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात थे माजी में, मैं अफगान वॉर के वक्तों की बात कर रहा हूं कि जब पाकिस्तान फ्रंट लाइन पे अमेरिकी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा था, चाहे वो साथ उसके अपने मफादात भी शामिल हुए होंगे, लेकिन उस वक्त भी ये वाली जो सपोर्ट थी बिलखसूस कश्मीर के हवाले से। देखें, कश्मीर के हवाले से अमेरिकन प्रेसिडेंट का ये कह देना शायद कोई इतना ज्यादा अहमियत नहीं रखता कि कोई देखे पता नहीं कितनी मदद करता है, लेकिन जो असल बात है जी, असल बात यह है कि शिमला मुआहदे में पाकिस्तान ने और भारत के दरमियान जो मुआहदा हुआ उसमें यह था कि तमाम मामलात बायलैटरल होंगे। और भारत का हमेशा से ये मौक़िफ़ था कि कश्मीर समेत तमाम मामलात जो हैं वो बायलैटरल हैं, दो तरफा हैं, आपस में किसी तीसरे मुल्क को ये हक नहीं है। और ये हक सलब किया था हमने खुद शिमला मुआहदे के अंदर। बिल्कुल खुद उस वक्त चूंकि पाकिस्तान के जंगी कैदी भी थे और पाकिस्तान वो जंग हारा हुआ था, जो डिमोरलाइजेशन की स्टेट थी, तो शिमला मुआहदे में ये भारत की बहुत बड़ी कामयाबी थी। अब क्या हुआ है कि अब मोदी के लिए न जाए मानन न पाए रफ्तन वाली बात है कि वो कुछ बोल भी नहीं सकता कि जिस इत्तेहादी पे वो रिलायंस कर रहे थे शायद, और उसका एजेंट के तौर पे वो इलाके में एक जो है वो चौकीदार का रोल अदा करने की ख्वाहिश भी रखता था और कर भी रहा था जी। तो जब उन्होंने खुद कह दिया कश्मीर समेत, अगर ये कश्मीर का लफ्ज बीच में न लाते अमेरिकन प्रेसिडेंट तो फिर शायद सूरत हाल और होती। बिल्कुल अब वो उसको यानी उन्हीं की बात पे मोदी ने जंगबंदी की, उन्हीं के कहने पे उन्हीं के पास जंगबंदी के लिए गए, लिहाजा वो उनकी इस बात को भी नेगेट नहीं कर सकते भाई तुम कौन होते हो कश्मीर की बात करने। और ये वो नुक्ता है जिस पर पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त आग मची हुई है कि मोदी बोल क्यों नहीं रहा, मोदी मतलब अमेरिका। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की सफारती कामयाबी। और ये सदर साहब का जो इस वक्त हैं को कि उन्होंने जंग के खिलाफ हमेशा बात की, लेकिन गजा के मामले में उनके हलफ उठाने के बाद भी जो मामलात थे वो शायद उनके अल्फाज को सपोर्ट नहीं करते। पहली दफा ऐसे हुआ है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट जो एंटी वॉर अपना रेटरिक है उसकी सपोर्ट में खड़े नजर आ रहे हैं। ये पाकिस्तान की बिल्कुल ठीक, बिल्कुल यकीनी तौर पर एक बड़ी कामयाबी है। राजा साहब हमारे साथ रहिएगा, रूह क्लास साहब को शामिल गुफ्तगू करना चाहूँगा। क्लास साहब, राजा साहब की भी आपने एक उसका बैकग्राउंड के हवाले से आपने बात सुनी कि अफगान वॉर में जो इतनी बड़ी पाकिस्तान ने जंग लड़ी अमरीकियों की, और सब हम कहते भी हैं कि दूसरों की जंग थी हमने लड़ी, कुर्बानी दी बेपना, और इनके एक जो सबसे बड़ा इनका जो दुश्मन था रशिया सुपर पावर अमेरिका का, उसको हमने शिकस्त दी। उस वक्त भी ऐसा सिनेरियो नहीं था जो मेरे क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव था।
آپ اس ڈیولپمنٹ کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ جتنی ہمیں سپورٹ مل رہی ہے امریکہ کی طرف سے، انبلیویبل سی ہے ہمارے لیے، کیا آنے والے دنوں میں ہمیں کسی بڑے امتحان سے تو نہیں گزرنا پڑے گا؟ کوئی بڑی ڈیمانڈ تو امریکہ ہم سے نہیں کرنے جا رہا جس کے لیے انہوں نے آؤٹ آف دا وے جا کے اپنے اسٹریٹجک پارٹنر کو انہوں نے بیک فٹ پہ ڈال دیا ہے، اور پاکستان جو چین کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے اس کے لیے وہ سٹرگل کر رہے ہیں، اس کے معاملات کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کی تعریفیں کر رہے ہیں؟ آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے، کیا ریڈنگ ہے؟ جی بہت شکریہ، آپ نے بڑا اہم سوال کیا ہے۔ اگر جو تھوڑا سا ٹائم دے نا، اس کے کچھ انٹرسٹنگ پہلو ہیں جو میں بتاؤں آپ کو۔ لازمی۔ ایک تو یہ کہ ہم جب آپ کا یہ سوال ہے کہ اس سے پہلے کبھی ایسے نہیں ہوا جو انپریسیڈنٹڈ سپورٹ دی ہے انہوں نے، اور انگلش کے لیے اس کا نا ایک بڑا جو آپ نے کہا کسی امتحان میں نہ ڈال لیں، یقین نہیں آ رہا کہ ٹرمپ صاحب پاکستانیوں کو بھی اتنی عزت افزائی فرما سکتے ہیں، اتنا اچھے اب تھوڑا سا ڈر لگنا شروع ہو گیا، وہ یہ ڈر لگنا ہے۔ اس کے انگلش میں کہتے ہیں اٹس اگین، اگر اس کے لیے ایک نا اس میں لفظ ہوتا ہے اٹس اگین ٹو گڈ ٹو بی ٹرو۔ اتنی بات، کوئی ایسی بات کہتے کہ یقین ہی نہیں آ رہا کہ بات اچھی بھی مطلب ہے، کوئی نیک چیز اس میں سے نکل سکتی ہے۔ ہم بھول رہے ہیں کہ 1971 کا جو یہ ہوا تھا، اس وقت نکسن واز دا پریزیڈنٹ۔ جتنی سپورٹ امریکن ہسٹری میں انہوں نے پریزیڈنٹ نکسن نے پاکستان کو 71 والے اس میں وار میں دی ہوئی، یہ کسی نے نہیں دی ہوئی، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ بیڑی بیڑا نہ بھیجنے کے باوجود، اسی پہ بھی آتا ہوں، اگر تھوڑا سا ٹائم میں دیں گے ہم، مطلب یہ امریکنز کو تانے بڑے دیتے ہیں۔ امریکن کی بھی ایک سائڈ آف دا اسٹوری ہے، میں ان کی بک پڑھ رہا تھا، ان کے عبد حسین صاحبہ کی بھی تھی، ان کی پاور فیلیور ہے۔ پھر یہ اس نے بروس رائڈل نے بڑا خوبصورت انہی ٹاپکس پہ لکھا جن کا آپ اگر چھٹا بیڑی بیرے کی بات کریں، اس کو بھی انہوں نے ایڈریس کیا سارا۔ تو نکسن نے جتنی سپورٹ دی ہوئی نا پاکستان کو 1971 کی وار میں، بلکہ اگر یہ آج کا پاکستان بچا ہوا ہے نا، مغربی پاکستان، دا کریڈٹ گوز ٹو نکسن ایز ویل، کہ انہوں نے اس وقت تھریٹ کیا تھا اندرا گاندھی صاحبہ کو، جب انہوں نے مشرقی پاکستان کو انہوں نے کر لیا تھا، تو نیکسٹ ٹارگٹ واز کہ ہم نے اس پہ اٹیک کریں گے مغربی پاکستان۔ دس واز دا نکسن ہو تھریٹنڈ کہ اگر آپ نے اس پہ حملہ کیا تو یہ آپ کی اور امریکہ کی ہماری یہ جنگ ہوگی۔ یہ میں بات آپ کو سنائی نہیں کر رہا، یہ ڈی کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس ہیں جو بعد میں بروس رائڈل اور دیگر وہ جو اس میں ان کے آتھرز ہیں، بلکہ یہ تو 5 پریزیڈنٹ کے ساتھ کام کیا ہے بروس رائڈل نے، اس میں سیکورٹی ایکسپرٹی ان کی چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ اور نکسن نے اس وقت، بلکہ یہ اندرا گاندھی صاحبہ جو ہیں، جب وہاں پہ آپ کا ہوا تھا 23 مارچ کو بنگلہ دیش میں یا اس مشرقی پاکستان میں انہوں نے آرمی ایکشن کیا تھا، تو اندرا صاحبہ جو ہیں وہ باقاعدہ گئی تھیں وہاں پہ، وہ نکسن سے ملی تھیں کہ پاکستان کو روکیں کہ یہ اپنا ملٹری آپریشن کو سٹاپ کرے، اور انہوں نے ان کو آ کے پاکستان پہ کوئی دباؤ نہیں ڈالا تھا۔ اس وقت جنرل یحییٰ خان صاحب یہاں پہ تھے، اور اندرا گاندھی بڑا اس پہ مایوس ہو کے ماسکو گئی تھیں، اور ماسکو سے انہوں نے فیور لی تھی کہ میں اگر پاکستان کے ساتھ وار اگر میں چھیڑوں تو آپ میری سپورٹ کریں گے، آپ چائنا کو انگیج کریں گے، روکیں گے۔ انہوں نے چائنا کو ایک انہوں نے میسج بھیجا تھا، انہوں نے رشینز نے، کہ آپ نے اس جنگ میں نہیں آنا، آپ ہے تو پھر ہم بھی انٹر ہوں گے۔ سو انہوں نے اس طریقے سے نیوٹرلائز کیا تھا۔ اور ایک اور بک ہے بلڈ ٹیلی گرام، کہ وہاں ڈھاکہ سے اس وقت جو اس کا یہ یو ایس اے کونسلیٹ تھا، یہ مسلسل اس وقت یہ لکھ رہے تھے کہ ان کو وائٹ ہاؤس میں کہ آپ جو ہے روکیں ان کو، ان کا ملٹری آپریشن روکیں، یہاں پہ بہت سارے ایشوز ہیں۔ تو ان کا جو وائٹ ہاؤس تھا اس وقت کا، یا ان کی ایڈمنسٹریشن تھی، انہوں نے کوئی بھی کان اس پہ نہیں دیے تھے، انہوں نے ٹوٹل ایبسلیوٹ سپورٹ جو ہے نا اس وقت انہوں نے دی تھی اس کو، یحییٰ خان صاحب کو دی تھی اور سب کو دی تھی، اور اندرا گاندھی صاحب اور انہوں نے نہیں کیا تھا۔ بلکہ بروس رائڈل اپنی بک میں لکھتا ہے کہ اتنی انہوں نے جو بات آپ کہہ رہے تھے جغرافک ان کے یا ان کے اسٹریٹجک انٹرسٹ ود دا انڈیاز، اس چائنا کے حوالے سے، وہ کہتے ہیں اگر یہ وحد تھے، یہ پریزیڈنٹ نکسن تھے جن کے دور میں اتنے ان کے انڈیا کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے، جو بعد میں جمی کارٹر آئے تو پھر جا کے ہمارے ٹھیک ہوئے۔ وہ کہتے ہیں وائز ان کا سٹیپ نہیں تھا جتنی سپورٹ پاکستان کو انہوں نے دی تھی۔ ایک تو یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ اس سے پہلے جو بڑا جنگ میں کھڑے ہوئے تھے انہوں نے آپ کو بہت بڑی سپورٹ دی، بلکہ میں تو بعض دفعہ کہتا ہوتا ہوں اس ملک میں نا 2 لوگوں کے یہاں پہ آپ کو اسٹیچو بنانے چاہیے تھے، ایک ان کے پریزیڈنٹ نکسن کو، ایک دوسرا گاندھی صاحب کو، کہ جنہوں پاکستان کے لیے وہ اس کو لڑتے ہوئے کہ ان کا شیئر جو تھا نا، ان کا میرے 63 کروڑ یا کوئی اگر 84 کروڑ روپیز کے وہ تھا کہ پاکستان کو دیں، جس کے لیے اس پہ بیٹھ گئے تھے احتجاج پہ، جس پہ ان کو گولی ماری گئی تھی، اور مسلمانوں کو بڑا بچایا تھا انہوں نے جب پارٹیشن کے فسادات ہو رہے تھے۔ ان دونوں کے یہاں پہ ہونی چاہیے تھے ہماری، کیونکہ ہسٹری بکس میں ہم اس طرح لیتے نہیں ہیں نا، اپنی نئی نسلوں کو بعض دفعہ نہیں بتاتے کہ کس اس سرٹن لیول پہ کیا تھا اور کیا نہیں تھا۔ نو کمنگ ٹو یور پوائنٹ آف یہ چھٹا بیڑی بیرا بڑا ضروری ہے، پوری قوم میں یہ ناراض رہتی ہے اکثر کہ چھٹا بیڑی بیرا نہیں پہنچا، اس کو بھی ایڈریس کیا گیا سر اس میں، اس ایشو کو۔ انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جناب کہ جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی 71 والی، تو فوری طور پر اس وقت یہ امریکنز کی پابندیاں لگی ہوئی تھیں یہاں پہ، وہ آپ اسلحہ نہیں دے سکتے تھے 65 وار کے بعد، ان پہ پابندیاں تھیں پاکستان پہ۔ انڈیا نے رولا ڈال دیا تھا کہ آپ نے ان کو سینٹو سیٹی کے تحت جو دیا ہے نا اسلحہ، اس کے بعد انہوں نے ہم سے جنگ لڑ لی ہے، وہ اسلحہ دے نہیں سکتے تھے۔ تو نکسن صاحب نے اس وقت آپ کے ایجپٹ کو، ترکی کو، شاہ آف ایران کو، ایون میرا خیال جارڈن کو، ان کے پاس امریکن ویپن پڑے تھے، انہوں نے ان کو کہا کہ آپ پاکستان کو سپلائی کریں، یہ انہوں نے نکسن لے کے دیا تھا نمبر 1۔
वन। नंबर 2, उन्होंने उस वक्त अपना ये चाइनीज एम्बेसडर को मिले थे हेनरी किसिंजर साहब कि आप जरा बॉर्डर खोलें जरा ताकि पाकिस्तानी इससे ना थोड़ा सा दबाव है ना जो हटे। अच्छा, उन्होंने कहा मैं पूछ के वापस आपको बताऊंगा। नहीं, ही नेवर केम बैक। मीनवाइल उन्होंने कहा जी चले अपना छठी बैरा भेजें। वो लिखते हैं ब्रूस राइडल और उनकी कोटिंग उनके स्टेट डिपार्टमेंट के उनके डॉक्यूमेंट साहब, उन्होंने कहा अब हम पे तो नाराज होते हैं कि जी हमने छठा बैरी बैरा नहीं भेजा। उसने कहा जब हम तो यूरोपियन लड़ते हैं 6-7 साल जंग हैं, हम तो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हमने 4 साल लड़ी, वर्ल्ड वॉर सेकंड हमने 7 साल लड़ी, हम तो मतलब कोई 10-15 दिन की बार तो नहीं लड़ते। हमें थोड़ा पता था कि 15 दिनों के अंदर आप सारा मामला मतलब कार करा के फारिग हो जाएंगे। ताने हमें दे रहे हैं कि बैरा नहीं पहुंचा, टाइम लगता है। उसने कोई मतलब सुपरसोनिक जहाज तो नहीं था पहुंचता। इवन इनका जो कुछ हुआ जहाँ पे उस वक्त जब ये मतलब 16 दिसंबर हुआ, जो सबसे ज्यादा शॉक में थे ना अकॉर्डिंग टू दोज बुक्स, वो अमेरिकन से। उनका ख्याल था कि कुछ दिन ये रुकेंगे और हमारा भी ख्याल था, सबका ख्याल था जिस तरह के इवेंट्स हुए और जिस तरह की वहाँ पे उन्होंने जनरल नियाजी साहब इन कंपनी जो कुछ हुआ, दैट्स अनदर हिस्ट्री। सो कहने का मतलब है अमेरिकन से हम जरूर नाराज हूँ। वो ये समझते हैं कि हजूर हम तो 5-5, 6-6 साल जंगें लड़ते हैं, हम तो हफ्ते 2 हफ्ते की हम जंगें नहीं लड़ते। वही थाट कि इतनी देर में जहाज मतलब बैरी बेरा भी पहुंचेगा, कुछ और भी हम सपोर्ट देंगे। उसने कहा लेकिन आपने हमें वो बनाया हुआ है कि हमारा, लेकिन अब तो इन्होंने खुद ही आके हमें फौरन कहा कि रोक दे, मजीद नहीं लड़ना, और अब हमें सपोर्ट भी दे रहे हैं। अब कोई हमें किसी इम्तिहान से तो नहीं गुजरना पड़ेगा, थोड़ा सा इसका रीडिंग चाहिए। आप इस लम्हे को तो एंजॉय करें ना कि इस वक्त सबसे ज्यादा जो इंडियन जो सबसे ज्यादा इरिटेट है, सबसे ज्यादा दोस्ती तो उनके साथ थी। बिल्कुल, मतलब इन्होंने भी उसी तरीके का रिस्क लिया। बड़ा बिजनेस कहाँ से मिल सकता है उनको, अमेरिकन को, अमेरिकन इंडिया से कोई हमसे बिजनेस मिल सकता है? हमारे पास क्या है उनको देने के लिए? उनकी मेहरबानी, उन्होंने हमें चलो कह दिया, उन्होंने कह दिया ना हमें कि हमारी टेक्सटाइल है ना मतलब 7-8 अरब डॉलर की हमारी जो हो रही है, अच्छा उस पर ज्यादा मेहनत कर लेंगे, मेहरबानी करेंगे, ड्यूटीज कम कर देंगे, चले 8 अरब डॉलर की हो रही है 10 अरब डॉलर कर लेंगे, उनकी मेहरबानी। इसके अलावा हमारे पास उनको बेचने के लिए तो ऐसा कोई चीज नहीं। उनको इंडिया के पास तो बहुत कुछ है, उनका बिजनेस है, ट्रेड है, IT है, पता नहीं क्या कुछ है। इसके बावजूद उनका पाकिस्तान को सपोर्ट करना मेरा ख्याल है इस लम्हे पे, एक तो या तो वहां से अरब ममालिक से 1000 अरब डॉलर जो लेकर गए हैं ना जेब खर्ची, मतलब जो खर्ची उनको मिली है, उसके बाद मुतमईन है भाई हमें आपका कारोबार नहीं चाहिए। बिल्कुल ठीक है। दूसरा मुझे लगता है कि मिडिल ईस्ट के कंट्रीज भी कोई शायद इंडिया से खुश नहीं है, क्योंकि उन्होंने भी, मैं अब नाम नहीं लेना चाह रहा, उन्होंने भी अपने कोई फॉरेन मिनिस्टर वगैरह भेजे थे ये सारी अंडरस्टैंडिंग कराने के लिए जो इंडिया ने नहीं मानी थी। बिल्कुल ठीक है। लिहाजा उन्होंने भी को लगता है कि ट्रंप साहब को कहा होगा कि जनाब के आप जरा पाकिस्तान से रिलेटेड जरा मेहरबानी फरमाइए। दैट्स माय रीडिंग, आई डोंट नो द इनसाइड स्टोरी बट दैट्स माय। बिल्कुल ठीक है। राय साहब, क्लास साहब ने भी एक पूरी बैकग्राउंड में जाके पूरी बातचीत की, लेकिन जो हकीकत ये है कि खित्ते के अंदर बड़ी तब्दीलियां रोनमा हो रही हैं, हम देख रहे हैं, और उसके अंदर डेफिनेटली अमेरिकन का बड़ा इन्फ्लुएंस है, बड़ा रोल है। बिलखसूस अमरीकी सदर का हालिया जो दौरा है अरब कंट्रीज़ का, इस कॉन्टेक्स्ट में आपको लगता है कि US प्रेसिडेंट यहाँ पे सऊदी अरब और दीगर ममालिक से जो मुतालबा कर रहे हैं और कुछ मुस्लिम ममालिक से मुतालबा मनवा भी चुके हैं, इब्राहिम एकॉर्ड, कभी आने वाले दिनों में मुस्तकबिल करीब में पाकिस्तान से भी ये मुतालबा किया जा सकता है जी भी आप भी इब्राहिम एकॉर्ड के ऊपर दस्तखत करें? मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जहां तक इस मौजूदा दौरे का ताल्लुक है अमेरिकन प्रेसिडेंट का, ये एक वाइडर तजारती होराइजन में स्फीयर में हो रहा है, ठीक, तो उस पर शायद इस हद तक बात ना हो कि इन ममालिक का कोई इन्फ्लुएंस जो है, लेकिन बिलाशुबा ये एक मैं समझता हूं कि जो एक अहम मशरिक वस्ता के मुल्क का एक सफारती इनिशिएटिव था, और वो पहले इंडिया गए थे फॉरेन मिनिस्टर और उसके बाद पाकिस्तान आए थे जी, बिल्कुल। लेकिन उस वक्त इंडिया हवा के घोड़े पे सवार था, तो इस हद तक तो इंडिया ने वो वाला अपना जो राइट था, वो जो उस मुल्क का एक दावा था, उसको उस हद तक तो उसने डाइल्यूट किया हुआ है। लेकिन इस वक्त चूंकि अमेरिकन प्रेसिडेंट का ये वाला दौरा वसी तर तजारती मामलात में है, वो बहुत सी चीजें जो इस वक्त विजा विज चाइना उनको जो एक डिसएडवांटेजेस का सामना है मईशत के मैदान में, आप देखें कि बहुत सी वो अपनी ड्यूटीज बढ़ा के और फिर उसके बाद उसको कम करना पड़ा, और बहुत से मामलात में अमेरिका को फेवर्स देनी पड़ी। गो कि वो इस वक्त कह रहे हैं कि जी हम अमन के नाम पे हमने ये एक्सरसाइज किया, लेकिन बहरहाल ये एक सेटबैक तो था। उसको मेकअप करने के लिए मिडिल ईस्ट का दौरा जरूर कर रहे हैं, लेकिन वो जैसे अभी आप भी फरमा रहे थे कि पाकिस्तान के पास शायद उनको उस अकॉर्ड की रोशनी में जिसका भी आपने जिक्र किया जी, उसकी रोशनी में इब्राहिम, उसकी रोशनी में शायद पाकिस्तान के पास उनको देने के लिए कोई ज्यादा चीजें नहीं होंगी। पाकिस्तान के पास मार्केट है जो ऑलरेडी उनके काफी हद तक वेस्ट के तसर्रुफ में, आप चाइना लेता जा रहा है उसको बड़ी तेजी से फौजी मैदान में भी, तो उस सेंस में पाकिस्तान को कोई खतरा दरपेश नहीं है, और ना ही उनको कोई ऐसा लालच बाजार नजर आता है। अगर वो लालच हो तो वो हिंदुस्तान से ज्यादा
रेलिवेंट है। जी नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जानेंगे कि सीपैक मंसूबा जो तवील अरसे तक अमेरिकन की नज़र में खटकता रहा, अब हुकूमत सीपैक का फेज़ 2 शुरू करने जा रही है। चाइना भी खुश है और अमेरिका भी पाकिस्तान की भरपूर सपोर्ट कर रहा है। क्या वफाकी हुकूमत ने, क्या शहबाज हुकूमत ने सीपैक के हवाले से चाइना के साथ अपनी स्ट्रेटजिक और इकनॉमिक पार्टनरशिप के हवाले से अमेरिका और चीन के मबैन कामयाब तरीके से एक तवाज़ुन कायम कर लिया है? इसके ऊपर बात करेंगे राजा कमरुल इस्लाम साहब से। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान में सीपैक नून लीग की गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया और फिर एक वक्त आया कि अमेरिकन कंसर्न थे, IMF के भी खदशात थे और फिर सीपैक को स्लो डाउन किया गया, बल्कि रोक दिया गया। और ये बात बिल्कुल ओपन थी कि अमेरिकन को बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं। फिर हमने रिसेंटली देखा कि इन तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद पाकिस्तान ने इस अज़्म का इजहार किया, बिलखुसूस मौजूदा दौर हुकूमत के, कि सीपैक का फेज़ 2 स्टार्ट होगा। उस फेज़ 2 की अनाउंसमेंट के साथ साथ अमेरिकन की सपोर्ट रही और माजी करीब के अंदर जो मुखालफत थी वो हमें अब दिखाई नहीं दे रही। चीन भी पाकिस्तान का स्ट्रेटजिक पार्टनर है और इस जंग के अंदर जितना चीन ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया, मतलब उसके लिए कोई अल्फाज नहीं है। और अब वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब भी बड़े अहम तरीन 4 रोज़ा दौरे के ऊपर चीन जा रहे हैं, कल उन्होंने रवाना होना है। तो ये क्या गवर्नमेंट ने तवाज़ुन कायम कर लिया है चाइना और अमेरिका के मबैन कि अमेरिका के तहफ़्फ़ुज़ात ख़त्म हो चुके हैं, सीपैक फेज़ 2 शुरू करना है, चीन पाकिस्तान की खुलकर सपोर्ट कर रहा है और चीन की तरफ से भी कोई ऐसी नाराज़गी हमें दिखाई नहीं दे रही कि हमारी कुर्बत बड़ी है अमेरिका के साथ? ये कोई एक बैलेंस किया गया है और किस तरीके से देखते हैं इस तवाज़ुन को आप? देखिए, माजी में ये जो पिछले 4-5 बरसों में बिलखुसूस 2018 के बाद 22 तक जी सीपैक को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। यानी ये जो कहा जाता है कि बैक बर्नर पे रख देना, ये शायद लफ्ज बहुत नरम है जी। सीपैक को बाकायदा रिवर्स किया गया। अच्छा। और उसमें उस हुकूमत का, बाजी की हुकूमत का रोल है जो आज किस्से कहानियां सामने आ रहे हैं, और उस हवाले से अमेरिका का रोल या वेस्ट का रोल शायद हो, लेकिन वो बनिस्बत उसके बहुत कम है। वो मैग्नीफाई हो गया था उस हुकूमत के जिसमें उनके फाइनेंशियल इंटरेस्ट भी शामिल थे कुछ। बिल्कुल आप एक फॉर्मल फेडरल मिनिस्टर के मामला देख लें और दीगर जो उस वक्त के थे, तो उन हवाले से सीपैक को नुकसान पहुंचा था जी। आज फिर में ऐसे भी हुआ कि सीपैक इस जोन के लिए, और आप जो कि अमेरिका की अपनी मार्केट्स जो फ्लडेड हैं विद चाइनीज प्रोडक्ट। जब अमेरिका ने ड्यूटीज बढ़ाई थी तो चाइनीज प्रीमियर का बड़ा एक मशहूर बयान आया था, उन्होंने कहा था ठीक है, अमेरिकन पीपल हैव टू पे इट, तो हम तो यानी उन्हीं की ड्यूटीज हैं वही बढ़ा रहे हैं और उसको पे भी अमेरिकन लोग ही करेंगे। और वो जो उनकी कीमतों का फर्क है अमेरिकन मार्केट्स में, वो इतना ज्यादा है कि इन स्पाइट ऑफ दोज ड्यूटीज इंक्रीज के चाइनीज प्रोडक्ट फिर भी अमेरिकन मार्केट्स में इन वेस्टर्न या अमेरिकन प्रोडक्ट्स के मुकाबले में। और अब तो जब ये मामला हुआ तो आप देख लें कि जितने बड़े ब्रांड्स हैं जो वेल नोन, आईफोन से लेकर और बड़े जितने उनके ब्रांड्स हैं जो बहुत महंगे, वो सारे अब वो राज खुला, पहले भी लोगों को पता था लेकिन अब बाकायदा तरीके से सरकारी तौर पर, कि वो सारे बेनिफिट्स जो है वो चाइना के थ्रू अमेरिकन कंपनीज रीप करती थी। और इनको इस पिछली जो जंग थी, एक मुआशी जंग हुई मुख्तसर सी चाइना और अमेरिका के दरमियान, जो कि अब डस्ट बैठ रही है, तो उस अरसे में अमेरिका को नाकाबिले तलाफी नुकसान हुआ है उस ज़िमन में, उस जंग में जो अब रिवर्स हो रही है। बिल्कुल ठीक। अब उसको मेकअप करने के लिए जो मशरकी वस्ता के ममालिक हैं, वहां से वो तजारती एग्रीमेंट्स कर रहे हैं, अपने दफाई साजो सामान, जहाज, दीगर चीजों का, बोइंग्स का मुआहदा हुआ कतर के साथ, तो ये बेसिकली उसको मेकअप किया जा रहा है। और मेरा ख्याल है इस इंटरम दौर में जब तक के ये ट्रांजिशन मुकम्मल नहीं होती, पाकिस्तान के लिए ये एक बेहतरीन मौका है कि वो इससे फायदा उठा के तो अपनी बुनियादी मुश्किलात से बाहर निकले। बिल्कुल ठीक, पाकिस्तान का बेहतरीन मौका है, पाकिस्तान इससे फायदा उठाए और अपने मौशी मुश्किलात को हल करे। और डेफिनेटली आलमी मंजरनामे के ऊपर पाकिस्तान एक नया सफ़र शुरू करने की तैयारी कर चुका है और मामलात बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सफारती सतह के ऊपर मामलात तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं, तो वहीं पर हमारी अंदरूनी सियासत के हवाले से भी बड़ी तब्दीलियों की आजकल चह में गोई हैं। क्लास साहब, आपसे जानना चाहूँगा, अगरचे के मार्के हक हम अजीम कामयाबी हासिल कर चुके हैं, DDISPR तकरीबन डेली बेसिस पे आलमी मीडिया के साथ भी बातचीत कर रहे हैं, भारत के जो सारे मामलात उसको भी उजागर कर रहे हैं। वहीं पर उन्होंने एक इस्लामाबाद में एक स्कूल का विज़िट किया जहाँ से कहा जा रहा है कि उनका अपने भी वही
ان کی درسگاہ رہی ہے، وہاں پر انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی. وہ حقائق جو تلخ حقائق ہیں ہم اور ہماری سوسائٹی کے ساتھ جڑے ہوئے اور ایک سیاسی جماعت کے ساتھ بھی جڑے ہوئے تھے، وہ سارے سوالات جو پاک فوج کے کردار سے متعلق ہوتے تھے انہوں نے وہاں پر وہ ریز کیے اور لوگوں سے پوچھا آپ بتائیں. اس کے اندر اہم بات یہ بھی تھی کہ جو لوگ فوج مخالف باتیں کرتے تھے کیا اب ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے، یہ کویسچن بھی کر رہے ہیں. اسی کویسچن کے دوران بیک ڈور لگتا ہے کہ کوئی ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے، کوئی ایک اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ معاملات کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کی رہی ہے. شہباز شریف صاحب نے پیشکش کی، مسٹر گور صاحب نے اس کو ویلکم کیا، اور ہائی کورٹ کے اندر جو سزا کو سسپینڈ کرنے سے متعلق پٹیشن تھی، اپیل تھی، وہ فکس ہو گئی ہے، نیب کو نوٹسز ہو گئے ہیں. اب آپ کو لگتا ہے کہ جس طریقے سے کوششیں ہو رہی ہیں ڈیفینیٹلی اس کے بیک ڈور میں کہیں نہ کہیں کچھ کوئی سی بی ایمز ہوتے ہیں، کوئی بات چیت ہوتی ہے، اور حکومت اور ادارے اب اس لیول پر آ چکے ہیں جہاں وہ سمجھتے ہیں کہ اب اس معاملے کو طے کیا جا سکتا ہے، کہ اس ایشو کو بھی فکس کیا جا سکتا ہے تاکہ ہم آگے بہتری کا سفر ایک رائٹ ڈائریکشن میں شروع کر سکیں. جی، اس سے پہلے کہ میں سوال پہ، بڑا اہم سوال ہے جی جو آپ نے پچھلے وہ سوال کیا تھا نا، میں آئی واز مطلب اگین تھنکنگ کہ اتنا ٹرمپ صاحب اتنے ہم پہ مہربان، یہ اچھا کیوں سمجھتے ہیں. بالکل. ایک اور چیز میرے ذہن میں آتی، جسٹ میں ریڈنگ اگین، اٹس ناٹ کوئی انفارمیشن جب وہ نہیں صاحب ظاہر ہے بہت دور ہے ہم سے. وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ابھی ان کا جو مڈل ایسٹ کا دورہ تھا، اس میں جو مین 2-4 اچیومنٹس ہوئی ہیں، اس میں ایک یہ بھی تھی کہ شام کے پریزیڈنٹ سے وہ ملے ہیں، اس حکومت کو انہوں نے تسلیم کیا، اس سے ہیوج، اور یہ کام انہوں نے سعودی ایم بی اے صاحب کے کہنے پہ کیا ہے، اور انہوں نے یہ کھڑے ہو کر تعلیمی بجائیں سب کچھ کیا. سو انہوں نے وہاں پہ چیزیں ٹھیک کروائی ہیں. اچھا، پھر جیسے ابھی اگر قمر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ غزہ کا ایشو جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے، مطلب اسرائیل جو ایشو ہے وہ سب سے زیادہ آپ کو اریٹیٹنگ ہے. 2-3 ہی ہے نا، یا آپ کا یوکرین چل رہا ہے یا آپ کا غزے والا ایشو چل رہا ہے. اچھا، یوکرین پہ ان کو زیادہ کوئی اس طریقے کی کامیابی نہیں ہوئی جتنی امید تھی. پاکستان پہ کرا لی، اس لیے بھی اس کو بڑھا رہے ہیں تاکہ دنیا کو بتایا جائے کہ میں نے نیوکلیر وار روکے. سو وہ جو غزہ میں یا یوکرین میں ان کو اچیومنٹس نہیں ہوئی، وہ انہوں نے یہاں سے کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی. دوسری جو مجھے لگتا ہے مائی ویو، کہ ابھی سعودیز بھی کہہ رہے ہیں، سارے کہہ رہے ہیں 2 اسٹیٹ سولوشن جو ہے کہ ان کی اسرائیل کی اپنی ریاست ہے اور فلسطینیوں کی اپنی ہونی چاہیے. تو یہ جو ایکارڈ ایک اس پہ تجویز آتی رہی ہے، کوئی ڈیبیٹبل تھی، کوئی کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے، کوئی کہتے ہیں نہیں ہے. الٹیمیٹلی حالات اسی طرف لگ رہے ہیں. ایران کے ساتھ بھی وہ ڈیل کا میرا خیال بن رہا ہے. سو یہ جو 2 اسٹیٹ فارمولا ہے نا اسرائیل کا اور فلسطین کا، یہ کسی سٹیج پہ آنا ہے، اور اس کو سعودیز پہلے مان چکے ہیں. سعودیز یہ بات کہہ چکے تھے کہ 2 اسٹیٹ ہوگا تو ہم تیار ہوں گے اسرائیل کو ماننے کے لیے. یہ تو مان چکے ہیں باقی کو مسلمان. اب جب تک پاکستان نہیں مانے گا اسرائیل کو تو اریٹیشن نہیں ختم ہوگی، یہ ذہن میں رکھیے گا. پورے مسلم دنیا مان لے، اگر پاکستان نہیں مانے گا یہ پرابلم رہے گا. جی بالکل ایسے. سو یقینی طور پر میرا خیال ہے سعودیز کی اور ٹرمپ صاحب کی ان کی اس ایشو پہ بھی بات ہوئی ہوگی، اسی طرف جا رہے ہیں کہ جناب کہ آپ پہلے تو یہ ہے کہ آپ ان کو راضی کریں، ایک اور اسٹیٹ جو ہے اس کی فلسطین کی، کیونکہ وہ پہلے وہ نہیں مانتے، یہ ہوگا بن نیتنیاہو وغیرہ، وہ نہیں مانتے اس بات کو. اب وہ ان کو تیار کرنا ہے، امریکہ کا کام ہے، انہوں نے کرنا ہے. اگر 2 اسٹیٹ فارمولا یہ اگریڈ ہو جاتا ہے، ایران کے ساتھ بھی ڈیل تقریباً آپ کی آلموسٹ ان دا فائنل سٹیجز. اگلی سٹیج ہے کہ جناب اس کو کون کون سے ممالک جو ہیں قبول کریں گے. سو پاکستان کو یہ قبول، اب اس سعودیز بھی آف کورس ان کا بڑا امپیکٹ ہے، پھر امریکنز کا ہے. سو میرا خیال ہے ابھی سے آپ کو اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ کسی سٹیج پہ 2 اسٹیٹ سولوشن اگر آتا ہے جس کو عرب ممالک مانتے ہیں، فلسطینین مانتے ہیں، تو پاکستان کے لیے پھر کیا آپشن ہوں گے؟ کیا یہ نہیں مانے گا؟ تو میری جسٹ ایک ریڈنگ کہتی ہے کہ دس کوڈ بی ون آف میجر ریزنز کہ جو کل کو آپ کو امریکنز کہیں گے یا سعودیز بھی کہیں گے کہ جب پوری دنیا مان گئی ہے تو اس کو فلسطینین بھی مان رہے ہیں تو لیٹس بری دا ہیچز. اور انڈیا پہلے ان کے اسرائیل کے ساتھ پہلے تعلقات ہیں، سو ان کو یہ بھی نہیں کہہ سکے گا جناب وہاں مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ پاکستان اسرائیل کا ہے کہ اس کو منوانا ہے آپ نے. تو کن شرائط میں مانے، اور پاکستان مانے گا تو اس کی کاسٹ اس کی کیا دینی پڑے گی آپ کو وہی ہے کہ وہاں پہ فلسطینیاں راضی ہیں اگر، اور سعودیز کہتے ہیں، امریکنز کہتے ہیں، تو دین پاکستان ہیز این آپشن 2. یہ میرا ذہن میں جسٹ ایک بالکل ٹھیک. تو اس غزہ کے معاملے میں، فلسطین کے معاملے میں اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کا امپورٹنٹ رول ہے، اور پاکستان آنے والے دنوں میں اپنا امپورٹنٹ رول پلے بھی کر سکتا ہے. کلاس صاحب سے جو پولیٹیکل کویسچنز ہیں ناظرین اس ایک بریک کے بعد آپ لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. کلاس صاحب بریک پر جانے سے پہلے آپ سے کویسچن کیا تھا جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ معاملات، مذاکرات، بیک ڈور بات چیت، لابنگ، بہت سی خبریں آج کل چل رہی ہیں زیر گردش ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ چل ضرور رہا ہے. بالخصوص کچھ چیزیں پازیٹیو ڈائریکشن میں آگے بڑھتی ہوئی دکھائی ضرور دی ہیں، اور بالخصوص مسلم نون کے قائد نواز شریف کا یہ کہنا کہ قومی سلامتی کے لیے ہر قسم کی سیاسی تقسیم کو بھلا کر تمام سیاسی جماعتوں کا یک زبان ہونا خوش آئند ہے. تو وہاں پہ بھی تھوڑی سی فلیکسیبلٹی کریٹ ہوئی ہے، اور پی ٹی آئی کے لیے بھی ایک کوشن کریٹ ہوا ہے کہ وہ بات چیت کر سکیں، یہ معاملات کو تھوڑا سا ٹھنڈا کرنے کا ان کو بھی موقع ملا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیزیں مرحلہ وار، بشرا بی بی ہوں، عمران خان ہوں، ان کے لیے مرحلہ وار تھرو کورٹ
چیزیں کچھ بہتری کی طرف بڑھ سکتی ہیں اگر بیک ڈور کے اندر جو لوگ کوششیں کر رہے تھے. ایک ڈیلیگیشن کافی عرصے یہاں پر بات چیت تو چلی ہوگی ڈیفینیٹلی, وہ اس کو کرائسس کو تھوڑا سا ٹون ڈاؤن کرنے کے اندر ٹائم لگتا ہے. اب معاملات کو بہتری کا سفر شروع کر سکتے ہیں اور ایک واقعی ایک موقع ہے, اب گولڈن اپارچونٹی ہے پی ٹی آئی کے لیے. نہیں, ماحول تو بنا ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک وہ کہ تو فیل گڈ فیکٹر تو ضرور ہے کہ قوم ایلیویٹڈ ہے, مطلب جذبہ ہے, جوش ہے. بڑے عرصے بعد انہیں تھوڑا سا کوئی پتہ چلا کہ یار ہم بھی کوئی تھوڑی سے, ہمارے بھی محلے میں عزت ہے یا کچھ چار بندے ہمیں بھی سیریس لیتے ہیں. وہ تو چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں ساری, لیکن دوسری سائڈ پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کو حل کرنا چاہیں تو کیے بھی جا سکتے ہیں چیزیں, اس ماحول کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مطلب کر سکتے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ کوئی منہ سے اچھی بات نکالنی چاہیے تاکہ اچھے رزلٹ نکل رہے. مجھے نہیں لگتا کہ بہت بڑا بریک تھرو ہوگا اس معاملے میں. اٹس ناٹ بٹوین میاں نواز شریف صاحب اور عمران خان, اور نہ میاں صاحب کی اس معاملے میں اتنی زیادہ شاید وہ ہو سے ہو. اٹس بٹوین دا اسٹیبلشمنٹ اینڈ دا عمران خان صاحب, ان دونوں کے درمیان ہے. سو وہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. ابھی آپ نے خود کہا کہ وہ ڈی جی آئی ایس پی آ رہے تھے اسکول میں, اور انہوں نے کیا گفتگو کی, انہوں نے جناب کے جو فوج پہ باتیں کرتے رہے فلاں کرتے رہے, ان کے حساب نہیں ہونا چاہیے. تو کون کرتے رہے, آپ اور میں تو نہیں کرتے بھائی 3 سال ریلیکسیشن تو دیے صاحب نہیں کیا. نہیں, اگر وہی میں کہہ رہا ہوں نا, وہ اگر اسی پہ جن لوگوں نے کی ہیں سپوزلی کوئی ویلاگ کی ہیں, ٹویٹ کی ہیں, وٹ ایور جو بھی کیا ہے سر. ابھی بھی آپ دیکھیں خان صاحب کے بڑے قریبی کچھ لوگ ہیں جو ان کی پارٹی کے کچھ لوگ ہیں, تو وہ ابھی بھی ویلاگ کر رہے ہیں, اور ابھی بھی انہوں نے بہت سارے کوشچنز اٹھائے ہوئے ہیں. وہ تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کو پتہ تھا. اب تو انہوں نے ایک اور لائن لی ہوئی ہے کہ ان کو پتہ تھا کہ وہ جب سے کہا ہے انہوں نے انڈین پرائم منسٹر نے اور جے شنکر صاحب نے کہ ہم نے تو پاکستان کو بتایا تھا کہ ہم آپ پہ اٹیک کرنے والا, جس پہ خواجہ آصف اینڈ کمپنی نے کہنا شروع کر دیا تھا اگلے 24 گھنٹے میں اٹیک بھی ہو سکتے ہیں, 48 گھنٹوں. مطلب ان کو پتہ تھا, تو پتہ تھا تو پھر اٹیک کیسے ہوگا. وہ یہ سوالات بھی پوچھ رہے ہیں. ان سوالات میں بھی تھوڑی سی جان تو ہے کہ جناب کہ اگر آپ کو پتہ تھا, بتا دیا تھا, تو پھر آپ نے قوم کو کیوں نہیں بتایا؟ جی انڈیا نے ہمیں بتا دیا ہے کہ ہم آپ پہ اٹیک کرنے, اور آپ کی تیاریاں کیا تھیں؟ 2-4 روز بعد ہی ہوا نا سارا کچھ چیزیں. سو وہ سوالات بھی اپنی جگہ پہ اٹھا رہے ہیں. نمبر 2. نمبر 3, علیمہ خان صاحب نے 4 دن پہلے کہا, آپ نے سنا ہوگا, انہوں نے کہا جناب یہ پہلے سے انہوں نے طے کیا ہوا ہے, اور وہی لائن آگے چل رہی ہے ابھی جو میں نے بات کی ہے کہ آئیں گے کہ یہ مودی صاحب سے 2-4 چپیڑیں کھائیں گے اور اس کے بعد یہ بات ختم ہو جائے گی. یاد ہے ابھی انہوں نے کہا 2-4 دن پہلے. سو ابھی مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ جو اس طرح کی خبریں جب پھیلتی ہیں نا, کچھ میڈیا بھی ہمارے جیسے لوگ بھی صاحب ذرا ہم سوال اٹھاتے ہیں, ہم چاہتے بھی ہیں کنفنٹریشن ختم ہو, یہاں پہ کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے, سارے لوگ چاہتے ہیں, لیکن یہ چیز ذہن میں رکھیں. جی, نو آفینسز ٹو اینی ون, یہ ان کا بزنس ہے سیاستدان. جیسے آپ کا میرا یہ ہے نا ایک طرح کا پروفیشن ہے, ایسے ان کا پروفیشن ہے. سیاستدانوں کو نہیں سوٹ کرتی یاری دوستی محبت پیار گلے لگانا, اچھی اچھی باتیں کرنا نہیں کرتا سوٹ ان کو, جیسے میڈیا کو نہیں کرتا. ہم یہاں پہ بیٹھ کے اسی طرح کے مطلب آگے ترانے محبت پیار بھرے یہ گانے سنانا شروع کر دیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کتنے لوگ شوز دیکھیں, کتنے لوگ ٹی وی دیکھیں گے؟ میڈیا کا کام ہے کہ اس نے کنفلکٹس کو ہائی لائٹ کرنا ہے. ان کا کام ہے سیاستدانوں کا کہ انہوں نے آگ کنفلکٹ کو پیدا کرنا ہے, انہوں نے پیدا کرنا ہے, ہم نے ہائی لائٹ کرنا ہے. ہم دونوں کے مطلب اس طرح کی یاری دوستی سیاسی اور مطلب ان کے جرنلسٹوں کی. مطلب اگر عمران خان صاحب اس کو نواز شریف صاحب شہباز شریف گلے لگا لے تو پھر کس چیز کی پالیٹکس کریں گے, ایک دوسرے کو کیا کہیں گے؟ سو آپ کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ ڈانگ سوٹا چلاتے رہیں ایک دوسرے کے خلاف. کبھی آپ کی باری لگے ان کو جیل میں ڈال دیں, وہ ہیں تو ان کو ڈال دیں. ابھی قمر صاحب بیٹھے, ان کو خان صاحب نے جیل میں ڈال دیا تھا نا ان کو, اگر میں غلط نہیں کہہ رہا. تو ان کا بس چلا, انہوں نے ان تمام لوگوں کو آگے ڈال دیا. اب ان کی باری لگی ہے تو انہوں نے جناب خان صاحب نے خود بھی ماشاءاللہ خود کفیل ہیں بہت ساری چیزوں میں کہ سو مجھے نہیں لگ رہا جی کہ خان صاحب کو اس معاملے میں کوئی بڑا بریک تھرو ہو سکے گا. ہو سکتا ہے کوئی مطلب ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن میری ریڈنگ پھر میں کہوں گا غلط بھی کچھ وقت لگے گا. ابھی اتنی جلدی وہ نہیں ہے, بلکہ وہ زیادہ کمانڈ میں ہے. خان صاحب ڈے بائی ڈے ویک ہوتے ہیں. ان کے خان صاحب کی جو آخری اسٹرینتھ تھی نا جو ڈیل نہیں کر سکے اس وقت, وہ تھی 22 سے 26 نومبر. وہ 4 دن تھے ان کے پاس, اس دن میں خان صاحب کچھ لے سکتے تھے, وہ مل سکتا. اس کے بعد ڈے بائی ڈے وہ ویک ہوتے ہیں. اب تو اس حالت میں آ گئے, اب تو آرمی بھی بڑی اپنا امیج بحال کر لیا, اسٹرانگ ہے, حکومت نے بلے بلے ہو رہے, پوری دنیا ٹرمپ صاحب کر کے تھکتے نہیں. اس وقت خان صاحب سے کیوں بات کریں گے؟ بالکل خان صاحب کو کہیں گے آپ ہم سے صلح کریں, مجھے نہیں لگتا. پر اللہ کرے ہو جائے, ٹھیک ہے, لیکن یہ ہوتے چلے ظاہر ہے بھی کچھ اثار دکھائی نہیں دے رہے, لیکن خاص کلاس سب کی خواہش بھی ہے کہ یہ ایک بہتر طریقہ کار ہے. اگر کچھ انہونی ہو جائے تو خوش آئند ہوگی. خلاص کوشچن آپ سے کرنا چاہوں گا, پاکستان کے افغانستان کے لیے کردار اور قربانیاں بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. مارک کے حق میں جو پاکستان نے انڈیا کے ساتھ جنگ لڑی, اس کے اندر اطلاعات یہ آ رہی ہیں, اور وزیر دفاع نے بھی اس کو کوٹ کیا ہے, 2 ملکوں نے بھارت کے موقف کی تائید کی ہے, اس کی حمایت کی ہے, اسرائیل اور افغانستان. افغانستان کی یہ سفارتی اور اخلاقی بلنڈر ہے یا پاکستان کی حکمت عملی کے اوپر کویسچن ہے؟ کتنے سالوں کی 35-40 سالہ جو پاکستان کا کردار تھا, اس کے بعد بھی جب پاکستان کے اوپر یہ کڑا وقت آیا, چلے نیوٹرل رہنا تو دور کی بات,
انہوں نے ہمارے ازلی اور بدترین دشمن کی جا کے حمایت کی ہے؟ یہ بڑے مطلب یہ ٹربلنگ سوال، اس کی دو سائڈز ہیں. ایک تو ہم ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے اتنا سارا 40-50 سال سپورٹ کی، ان کی نسلیں یہاں پہ پیدا ہوئیں، ان کو رکھا، مطلب ان کو جو بھی ہو سکتا تھا پاکستانیوں نے کیا، کاروبار کیے، پاسپورٹ بنائے، انہوں نے گھر بنائے، بزنس کیے، سب کچھ کیا، اپنا ملک سمجھ کے لوگوں نے اپنے دروازے کھول دینا جیسے وہ ہوتے ہیں. ایک تو یہ سائڈ ہے. اور جو آج ہم سمجھتے ہیں وی ہیو بین بیٹریڈ اینڈ چیٹڈ، کہ جب ہماری ضرورت تھی انہوں نے اس وقت ہمیں وہ چیٹ کیا اور اس وقت انہوں نے ہمارے ساتھ وہ نہیں کھڑے ہوئے. ایک تو یہ ہماری سائڈ ہے. ان کی سائڈ دیکھتے ہیں ذرا، جب تک وہ نہیں دیکھیں کہ دونوں سائڈ وہ کہیں گے جناب یہ دو بڑی پاورز کی لڑائی تھی، ہم تو مطلب ہم تو درمیان میں مارے گئے نا. ادھر سے رشین آ گئے، ادھر سے جناب امریکن یورپین آ گئے، پاکستان ان کے ساتھ مل گئے اور آپ نے اس کو وہ چاند ماڑی بنا دیا، ہمارے لوگ مارے گئے، ہماری زمین تباہ ہوئی، ہم لوگوں کی دھرتی نہیں تھی. مطلب بہت سال اپنا گھر چھوڑنا کوئی آسان تو نہیں ہوتا. بٹے صاحب ابھی آپ اور بیٹھے، خدا نہ خاصا کچھ چیز ہو، اپنا بورا بستر سنبھالیں تو چلیں کسی اور ملک میں جس کو آپ جانتے نہیں ہیں. سو ان کے بھی عذاب تھا. اچھا چلے وہ رشین تک تو ہوگی، 89 تک چلتا ہے، پھر وہ سول وار شروع ہوگی جہاں سے پاکستان کا رول زیادہ ان کے اخوانز کے لیے پرابلمیٹک ہوا. جو ہمارے اس وقت کی ہماری اسٹیبلشمنٹ تھے یا لوگ تھے، ان سے سوالات ضرور ہونے چاہیے تھے. آپ سیکیور کر رہے تھے کہ ہمارا ویسٹرن بارڈر سیکیور ہو جائے گا تو ہم ایسٹ پہ لڑیں گے. ذرا ذہن میں رکھیے گا، آپ کابل پہ کیوں پشتون حکمران چاہتے تھے؟ اب نادرن الائنس، تاجک، ازبیک یا ہزارہ والوں کے ساتھ اپنی دوستی کیوں نہیں کر رہا تھا پاکستان؟ کہ ہمیں ہر صورت میں پشتون وہاں پہ وہ چاہیے تھا، کابل پہ حکمران چاہیے تھا. پشتون وہاں بیٹھا ہوگا تو مطلب ہمارے سرحد بھی سیکیور ہیں، ہماری وہاں پہ اگین اس کی یہ جو افغانستان کی زمین ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی، انڈیا یا کوئی ملک استعمال نہیں کر سکے گا. یہ اسٹریٹجی کی ڈیپتھ تھی ہماری، یہ تھا نا. پھر آپ نے کیا کیا؟ آپ نے وہیں پہ فریق بنے سر. نادرن الائنس ورسے طالبان لڑائی ہوئی، سول وار ہوئی، ہزاروں لوگ پھر مارے گئے وہاں پہ، بیچارے اخوان بچے لے کے گھر لے کے پوری دنیا پھرے. اب وہ کہتے ہمارے ڈی جی آئی سے پہنچے ہوئے تھے 2000، یہ میرا خیال ہے اس کی بات 21 کی بات ہے، 17 اگست کو یا 18 وٹ ایور، جب طالبان نے وہ ٹیک اوور کیا، ہمارے ڈی جی آئی سے وہاں چائے پی رہے تھے. اس وقت پورے اخوان، نوجوان نسل، یوتھ جو بیچارے بچے پکڑ کے اپنی جانیں بچانے کے لیے وہ پاکستان کا رخ کر رہے تھے. سو ہم نے اگر کریڈٹ لی ہیں، مطلب اگر رشین والا کریڈٹ بھی ہم نے لیا ہوا کہ جناب کہ ہم نے ان کو اخوانوں کو ہم نے سپورٹ دی، وہ کہتے ہیں آپ نے ہمیں برباد کیا، ہم برباد ہوئے، ہمارے بچے مارے گئے. اس کے بعد ابھی طالبان کو ہم نے بٹھایا ہے تو وہ کہتے ہیں جناب ہمارے ڈی جی آئی ایسے ہی گئے ہوئے تھے نا، جناب فیض صاحب، وہ کہتے ہیں ہمارے 510 لوگ لاکھ لوگ نکلے، ہم مارے گئے ہیں نا، ابھی جو بھی کچھ ہو رہا ہے وہ کر رہے ہیں نا. تو وہ یہ بات کہتے تھے کہ وہ جو نوجوان نسل تھی افغانز کی، وہ اس معاملے میں ہارٹ فیل کرتی ہے، وہ ہمیں ذمہ دار سمجھتی ہے کہ آپ کی اپنی اسٹریٹجی کے ڈیپتھ کے چکر میں آپ لوگوں نے ہمیں مروا دیا، ہمارے کو بیٹر، اور آج اسی کی ریفلیکشن ہمیں ملی. لیکن ایک چیز کا آپ ان کو ابھی بھی دیں، ان کو ایک سے مطلب ہماری شکایت اپنی جگہ پہ، ان کی بھی تو جیسے میں نے کہا انہوں نے کوئی بارڈر تو نہیں کھولا نا آپ کے ساتھ، بلکہ ان دنوں میں تھوڑا سا ایک اٹیمپٹ ہوئی تھی. یہ تھوڑا سا تو ہمیں بھی تو دیکھنا چاہیے نا. ان کے اگر انڈیا سے تعلقات ہو رہے ہیں اس کی کیا ریزن ہے؟ ہم نے تو ابھی ان کے 5-10 لاکھ اب ان کے اخوان واپس بھیجی ہیں. ابھی بھی ہمیں ان کے ساتھ کنفرنٹریشن چل رہے 2-3 سالوں سے، ہمیں شکایات ہیں. ہمارے کوئی آئیڈیل ریلیشن شپ نہیں ہے طالبان کے ساتھ. انہوں نے انڈیا کے ساتھ روٹ کھولے، دنیا کے ساتھ اوپن اپ ہونا چاہتے ہیں، ہر ایک کے ساتھ تعلقات رکھنا چاہتے ہیں ایز اے بینگ انڈیپینڈنٹ کنٹری. میرے خیال اخوان کو اتنا حق ہونا چاہیے کہ وہ ہمارے ساتھ بھی اچھے تعلقات رکھیں، وہ بالکل ٹھیک اگر خطے میں اور یہ ملکوں کے ساتھ بھی رکھیں. ہم ان کے ہر وقت وہ نہ بنے رہے ہیں کہ نہیں جو آپ نے ہماری مرضی سے سانس لینے، ہماری مرضی سے آپ نے کھانا پینا. بالکل ٹھیک. یہ تعلقات آپ نے اگر ان کو آزاد کروا دیا تب ان کو آزاد رہنے دیں. انہوں نے آپ کو بارڈر نہیں کھولا نا، ٹھیک ہے، آپ پہ انہوں نے کوئی چیزیں وہ نہیں کی، کوئی توپیں گنے تو نہیں ڈال رہی کہ ادھر انڈیا تو ادھر یہ شروع ہو جاتے. سو میرا یہ خیال ہے گیو اتنی بڑی پاور وہ بھی نہیں ہے کہ جناب کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے تو پاکستان وہ کر لیتا، انڈیا کے ساتھ کھڑے ہو جاتے وہ کر لیتا. سو ان کے ساتھ بھی تعلقات آپ اچھے رکھیں. اور سب سے بڑی بات جو مجھے نہیں سمجھ آ رہی جی، وہ بھائی انڈیا اور پاکستان آپس میں کوئی تعلقات ٹھیک کر لیں. ابھی یہاں پہ وہ تھرور صاحب جا رہے ہیں ایک ڈیلیگیشن لے کے، ادھر سے بلاول صاحب جا رہے ہیں، 2 ہمارے ڈپلومیٹک گلیڈیٹر جو ہے نا پاکستان انڈیا کے ذہین لوگ دنیا بھر میں جائیں گے، کیپٹل میں ڈیلیگیشن لے کے جائیں گے، ملیں گے، منتے تلے اپنی اپنی بات سمجھائیں گے. وہ بھائی صاحب دلی میں مل رہے ہیں، اور بھائی صاحب اسلام آباد میں اب دونوں مل رہے ہیں، ایک دوسرے کے کنسرنز کو ایڈریس کر لیں. آپ کو مجھ سے شکایت ہے، مجھے آپ سے شکایت ہے، یار پراکسی وارز بند کر دیں ایک دوسرے کے ملکوں میں. جو شکایات تو یہی ہے نا، ہمیں یہی شکایات ان کو یہی ہیں. وہ کہتے ہیں ہم بھیج رہے ہیں، ہم کہتے ہیں نہیں آپ بھیج رہے ہیں. تو بھائی صاحب ایک معاہدہ کر کے دونوں بھیجنا بند کر دیں، لائک سیولائزڈ نیشن. ابھی دنیا بھر میں جائیں گے، منت ترلے ٹائم لیں گے، مطلب ان کو سمجھائیں گے یہ قصوروار ہیں، ہم کہیں گے وہ ہیں، وہ کہیں گے نہیں یہ ہیں. وہاں پہ پورے محلے کو دربار کے آگے، اگر بادشاہ سلامتوں کے آگے بیٹھ کے وہاں پہ کیسز پیش کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر. لائک 55 سالوں سے یہ ہمیں اپارچونٹی ہم نے یہ ویل نہیں کی دونوں نے، ابھی بھی کبھی کرنے کے ٹھیک ہے. چل رہی ہے نا. تو ان تھرور صاحب کو اور ساتھ میں یہ بلاول صاحب جو ہیں
یہ دلی مل رہے ہیں، وہ اسلام آباد آ جائیں، 2-3 لگا کے ایک دوسرے کے ساتھ نوٹس ایکسچینج کر کے، مطلب ہے پڑھے لکھے لوگ ہیں، بڑے ترقی یافتہ لوگ ہیں، بالکل ٹھیک، وی آر ناٹ لیونگ ان میڈیول ایجز. پورے یورپ، امریکہ، برٹن، ہند سندھ میں پھر کے بادشاہ ان کی منت کر لے کریں کہ اس کو جھوٹا کرو. آپس میں اکٹھے نہیں بیٹھنا. آپس میں یار یہ کون لوگ ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ بڑا ایک لمحہ فکری ہے دونوں ملک کے عوام کے لیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کا رائٹ ہے کہ اپنے تعلقات، اپنے معاشی معاملات کو مد نظر سے دیگر ممالک کے ساتھ رکھے، لیکن پاکستان کے ساتھ جو اس کے مفادات جڑے ہوئے ہیں افغانستان اس کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتا. اور اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کا اس جنگ کے دوران جو اس کا رویہ ہے ہمارے فیصلہ سازوں کے لیے، ہمارے اہل اقتدار کے لیے ایک لمحہ فکریہ بھی ہے، اور اپنی حکمت عملی کے اوپر نظر ثانی کرنے کی یہ معاملہ اشارہ بھی کرتا ہے. تو ناظرین، آج کے لیے اتنے ہی، ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.